السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علی علیہ محمد کما صلیت اللہ ابراہیم ابراہیمہ و علی علیہ ابراہیمہ انَََ کا حمید و مجید اللّہ بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب شرع لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ خلافت عباسیہ میں سوائے ایک خلیفہ کے اور وہ بھی اس نے نیک خلیفہ نے بہت کم عمر پائی خلافت کی صرف چھ مہینے وہ خلافت کی مسند پہ رہا جو کہ محب اہل بیت تھا باقی تمام خلافہ اول سے لے کے حارم رشید تک دشمنان اہل بیت تھے چنانچہ جب مامون عباسی سری رائے سلطنت ہوا تو اس نے سب سے پہلے پہلا کام یہ کیا کہ حضرت امام رضا علیہ السلام کو زور زبردستی اپنے گھر سے دور کر دیا اور اپنے پاس بلا لیا ظاہر یہ کیا کہ جیسے وہ بڑا دوست ہے اور آپ کو ولی اہدی کی پیشکش کی اب والد گرامی ساتھ میں امام موسی کاظم علیہ السلام اللہ صلی اللہ محمد محمد کی شہادت ہو چکی تھی اور آپ اپنے بھائی کے زیر سایہ تھی لیکن جب بھائی بھی چلے گئے امام رضا علیہ السلام تو آپ تنہا ہو گئی اپنا سر پہ بھائی کا سایہ تھا اور نہ ہی سوری سوری چنانچہ ایک وقت آیا کہ آپ کو یاد ستائی اپنے بھائی کی اور پھر آپ بھائی کے پاس جانے کو تیار ہوئیں جب آپ خوراسان کی جانب روانہ ہوئیں اس سے پہلے اپنے آپ نے اپنے بھائیوں کو لیا بھتیجوں کو لیا اور اس طرح سے پورا قافلہ تیار کر کے آپ نے ہجرت کی اپنے بھائی کے دیدار کے شوق میں اس سفر میں آپ نے کیا کیا سلام اللہ علیہہ نے کہ بیوی بی زینب سلام اللہ علیہہ کی طرح سے پیام ولایت پھیلاتی ہوئی چلیں سن دو سو ہجری میں خلیفہ معمون عباسی نے جب بلا لیا اپنا ولی عہد بنانے کے لیے تو پھر آپ امام رضا علیہ السلام کی طرف جب جانے لگی تو یہ پورا کاروان تھا آپ ایران تشریف لے آئیں اس طولانی سفر میں آپ نے جگہ جگہ لوگوں کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت ان کے علمی معرفتی مقامات امامت و ولایت کے معنی و مفہوم سمجھائے حق و باطل کے بارے میں سمجھایا یہ خبر معمون عباسی تک پہنچ گئی اور اس نے خود بھی ایک کاروان ترتیب دیا دشمنان اہل بیت کے اوپر جنہوں نے جا کے بی بی کے کاروان پر حملہ کیا اور ایک ایک مرد کو بھائی کو بھائیوں کو ان کے بیٹوں کو سب کو مار ڈالا بی بی سلام اللہ علیہ, علیہ اپنے پیاروں کے جنازے دیکھ کر سخت تکلیف میں آ گئیں اور بہت سخت بیمار ہو گئیں یہ مقام تھا ساوا کا شہر تھا کہ اس اچانک حملے میں کاروان کے تمام مردوں نے جامع شہادت نوش فرما لیا اب خوراسان کا سفر مزید جاری رکھنا آپ کے لیے ناممکن ہو گیا لہذا آپ خاموش ہو گئیں اور آپ نے وہاں پوچھا کسی سے پوچھا کہ کم کا فاصلہ کتنا ہے لوگوں نے بتایا کہ آپ کم سے اتنی دور ہیں تو آپ نے اپنے خادم سے فرمایا مجھے کم لے چلو میں نے سنا ہے اپنے والد محترم سے کہ کم ہمارے شیعوں کا مرکز ہے بی بی کی بیماری کی خبر جب آل صاحب کو ملی تو انہوں نے ارادہ کیا کہ بی بی سے کہیں کہ وہ اس حالت میں سفر کو جاری نہ رکھیں اور شہر قم میں تشریف لے آئیں اس کام کے لیے موسیٰ بن خزرج جو کہ اصحاب امام رضا علیہ السلام میں سے تھے انہوں نے سب پہ سبقت کی اور بی بی کی خدمت میں پہنچ گئے انہوں نے بی بی کے شتر کو کے لگام کو تھاما اور اپنے گھر کو شہر قم میں لے آئے قم کے بزرگان نے جب یہ سنا کہ بی بی معصومہ قم میں تشریف لائی ہیں تو وہ والہانہ استقبال کے لیے آ گئے سلام بی بی سلام اللہ علیہ عشق اہل بیت کے سمندر کے درمیان ہوئی وارد ہوئیں اور موسیٰ بن حضرت کے ذاتی مکان میں قیام فرمایا بی بی فاطمہ معصومہ سترہ دن شہر قم میں رہیں اسی گھر میں رہیں اور اس مدت میں وہ ہمیشہ خداوند کریم کی عبادت میں مصروف رہتی تھی آج کے دور میں یہ نورانی مکان بیت النور کے نام سے مشہور ہے اور ساری دنیا سے آنے والے زائرین بی, بی کے نورانی اور مقدس حرم کی زیارت کرنے کے ساتھ ساتھ بی بی کی اس عبادت گاہ کی بھی زیارت کرتے ہیں آپ نے اٹھائیس سال کی عمر میں شہادت پائی شہر اکم کے شیعوں نے بی بی کے جنازے میں بھرپور شرکت کی اور بابلان کے مقام پر جو کہ موسیٰ ابن خزرز کا باغ تھا بی بی کو دفن کیا گیا اب جب بی بی کو دفن کرنے کے لیے قبر تیار ہو گئی تو مسئلہ یہ تھا کہ کون قبر میں جائے سب نے آپس میں مشورہ کیا آخر کار ایک متقی اور پرہیزگار بوڑے شخص کا نام آیا کہ جس کا نام قادر تھا اس کا انتخاب کیا گیا کہ اس کو بلایا جائے ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ اچانک ایک طرف سے دو بندے بندگان خدا آئے گھوڑے پر سوار دکھائی دیے اور انہوں نے آ کر بی بی کے کفن دفن کا سارا انتظام کیا اور دفن کرنے کے بعد وہ دونوں بندے نقا پوش بندے کسی سے بات کیے بغیر گھوڑوں پر سوار ہو کر جہاں سے آئے تھے وہیں واپس چلے گئے آج بی بی سلام اللہ علیہ کا جو مزار مبارک ہے وہ محبان اہل بیت کے لیے مرجع خلائق ہے اور وہ امامت و ولایت کے لیے بارگاہ دار الشفا بن گیا ہے لوگ جاتے ہیں دل کو سکون پاتے ہیں اور آپ بی بی سلام اللہ علیہ سنتی ہیں اور باب الحوائج کی طرح سے آپ بھی باب الحوائج بن گئی ہیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ علیہ الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے اس اس ریکویسٹ کے ساتھ کہ مجھ سے جو سہون غلطیاں ہوئی ہوں اس میں وہ یا تو نشاندہی کر دیجئے گا کہ میں اس کی اصلاح کر لوں اور یہ مجھے معاف بھی کر دیجئے گا ٹھیک ہے خدا حافظ فی امان اللہ